Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My dear brothers and sisters, this is Muhammad Akbar here with you. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Once I joined the wonderful team of Dawa Brothers here in Bangalore, I found Brother Nawaz with a very wonderful concept of giving Dawa. He is by himself as a profession an auto driver, alhamdulillah. But while he engages himself in earning his daily bread, he does not give up giving Dawa. He has his own fashion, alhamdulillah, and he has his own style, he has his own ideas. So this really wonderful is actually an auto rickshaw where he engages different people and he picks them up from different points and then drops them to different points in the city itself. But when once you get into the auto, you get to know that it's not less than any Dawa mission at all. So he has copies of Quran, he has copies of Hadith, he's got copies on lots of information about Deen and Islam. Alhamdulillah, I would like you all to please listen from his own words. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Bhai Nawaz. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Nawaz, I'm a Bangalore car. I'm going to drive an auto. Alhamdulillah, my work is to give Dawa. Those who are non-Muslims, they have free distribute Quran. Because you have said that we have to reach this Quran to the world. So I thought that I would do something like this. کہ ساتھ میں میری تجارت بھی چلے اور ساتھ ساتھ اسلام کا اور دین کا کام بھی ہو اور اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم جیسے گنہ گاروں سے دین کا کام لے رہا ہے اللہ کا بہت بڑا کرم ہے اور بہت اچھا تین سال سے کر رہا ہوں کام میں بہت اچھا رسپانس ہے اور میرے گاڑی میں آپ دیکھیں گے شاید کہ 29 انچ کا LED TV ہے اس میں بھی میں قرآن کے پروگرامز ڈالتا ہوں کہ غیر مسلم کو پہنچے کہ کلام کیا ہے قرآن کیا ہے اللہ کا تعارف کراتا ہوں نبی کا تعارف کراتا ہوں کہ پتہ چلے کہ اسلام کیا ہے الحمدللہ میرے پاس سارے لینگویجز کے پمپلیٹس ہیں کنڈا انگلش اردو سب میں فری ڈسٹریبیوٹ کرتا ہوں اور الحمدللہ کام چل رہا ہے اللہ کا کرم ہے اور سب سے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ قرآن صرف مسلمانوں کے لیے نہیں پوری انسانیت کے لیے اترا ہے تو ہم اس قرآن کے پیغام کو سب کو دینا ہے ہم اپنی عبادت ہم نمازیں پڑھیں روزہ رکھیں زکوٰۃ کریں حج کریں ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اچھے مسلمان ہیں تو نہیں ہم سب سے بڑے اچھے مسلمان تب بنیں گے کہ ہم جب یہ قرآن کا پیغام دوسروں کو دیں گے تبھی ہم مکمل مسلمان بن پائیں گے میں بس اتنا ہی سب سے یہی کہنا چاہوں گا کہ قیامت کے دن ایسا نہ ہو کہ ہمارا پڑوسی کافر ہمارا گربان پکڑ لیں اور کہہ دیں کہ یہ تو میرے بازو تھا ساری دنیا تبلیغ کیا لیکن کبھی مجھے دین کی دعوت نہیں دیا اللہ اس کو میرے ساتھ بھی جہنم میں ڈال یہی سب سے بڑا ذمہ دار ہے کہیں ایسا نہ ہو اس لیے کوئی بھی غیر مسلم نہ چھوٹے ہمارے ہاتھ سے ہمارا کام ہے لوگوں کو ایک پیغام دینا ہے ہدایت تو دینے والا بس اللہ ہے ہمارا کام تو بس لوگوں کو ایک میسیج دینا ہے میں لوگوں کو بس اتنی سی بات کہتا ہوں کہ آپ ایگزامپل آپ کے فون میں کوئی ایک میسیج آیا 100 روپے ٹاک ٹائم تو آپ کیا کریں گے اس کو پڑھ کے خوشی سے رکھ لیں گے یا ریچارج کریں گے اب جب پڑھ کے رکھ لیں گے خوشی سے تو کوئی آپ کو فائدہ نہیں اب اس کو ریچارج کریں گے تو اسی طرح سے آپ کو فائدہ ہے ہمارا کام ہے لوگوں کو ایک میسیج دینا اپنا لیں تو ان کی کامیابی کیونکہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے نا کہ میں کسی پر ظلم نہیں کرتا انسان خود اپنے آپ پر ظلم کر لیتا ہے تو بس سب سے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اس قرآن کے پیغام کو ہم کو دنیا کے کونے تک پہنچانا ہے اور اللہ تعالیٰ ہم سے کام لے رہا ہے اب ہم آفس میں ہوتے ہیں بہت سارے لوگ انجینئرس ہوتے ہیں سب بھی ان کے جتنے پڑوس ہوتے ہیں ہم کو بس کہنا ہے کہ اللہ کا تعارف کرانا ہے ہم کو ہم یہ نہیں کہنا کہ وہ کافر ہے اگرچہ وہ ہم کو کیا بولے گا لوگ کہتے ہیں نا مجھے پوچھتے ہیں کہ جو نان مسلم بیٹھتے ہیں تم کو کچھ ڈانٹتے نہیں ہیں تم کو کچھ بولتے نہیں ہیں تو میں کہتا ہوں کہ بس ڈرنے والی ذات تو صرف اللہ کی ہے ہم تو ڈرنا نہیں ہے اور ہم جو پیغام دے رہے ہیں یہ کوئی غلط نہیں ہے اللہ کا کلام ہے اللہ کا پیغام ہے اس کو ہم دینا ہے ڈرنے کی ذات تو صرف اللہ کی ہے بس اللہ سے ڈرنا ہے آج صبح ایک بات ہوا کہ جب میں سٹی مارکیٹ سے گزر رہا تھا تو ایک پولیس والا نے مجھ کو پکڑ لیا اور بتایا کہ لائسنس کہاں ہے تو میں لائسنس دکھا رہا ہی تھا تو وہ گاڑی پہ جھانک کے دیکھنے لگا اور بولا کہ ارے تم تو قرآن ڈسٹریبیوٹ کرتے ہو ہاں وہ بولا کہ مجھے کرنا قرآن چاہیے 6 مہینے سے میرے بازو میں ایک مسلمان رہتا ہے 6 مہینے سے اس سے میں قرآن مانگ رہا ہوں وہ لے کے آ کے نہیں دے رہا ہے تو میں مسجد کے سامنے جا کے کھڑوں تو وہ پکڑ کے ماریں گے مجھے تم پہلے جاؤ نہا دھو کے آؤ بات ہم تم کو قرآن دیں گے تو ایسے اسلام نہیں ہوتا ہے تو وہ خوشی سے آج قرآن لیا پڑھا اور وہ کہنے لگا کہ میں اس پر ضرور پڑھوں گا اور اس کو میں فالو کروں گا تو ہمارا کام ہے کہ لوگوں کو ایک پیغام دیں بس جزاک اللہ خیر میرے پیارے بھائی نواز الحمدللہ سو دس از اے ویری سویٹ میسج دیٹ مائی برادر نواز از بین اسپریڈنگ اینڈ ایز اللہ سبحانہ و تعالیٰ سیز ان دی نوبل قرآن ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم بالتی ہی احسن So this is a big responsibility on each and every Muslim that you have to first of all understand the deen, read and understand the Holy Quran, practice and then preach. Your business, your work, your profession will not stop you from spreading the word of Allah. So this is what brother has very nicely explained
that it is his responsibility and every Muslim's responsibility to the extent that you should also spread Islam to your neighbor. Alhamdulillah. So, Jazakallah khair, brother. Inshallah, milenge dobara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.